अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम लफ्ज़ों के तसलसल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वहीद मक्की। नाज़रीन, आज हमारे साथ प्रोग्राम में मशहूर कानूनदान शाहिद नज़ीर साहब मौजूद हैं। शाहिद नज़ीर ख़ान एडवोकेट सरगोदा बार और लाहौर हाई कोर्ट बार के मेंबर हैं और बचपन से टीवी, रेडियो और स्टेज के आर्टिस्ट, राइटर और कंपेयर हैं और साथ साथ सोशल वर्कर भी हैं। हॉकी के माने जाने खिलाड़ी भी रहे हैं। आजकल पाकिस्तान में फ़नकारों की तंजीम पाकिस्तान आर्टिस्ट एक्टिविटी के मरकज़ी सदर हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद भाई। वालेकुम अस्सलाम। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया आपकी इंतज़ामिया का, आपका कि आपने मुझे मौका दिया। अच्छा शाहिद भाई, बतौर वकील कैरियर शुरू करने से पहले किन बातों का ख़ास ख्याल रखना चाहिए? मेरा ख्याल है कि आपको सबसे पहले तो प्रोफेशनलिज़म का बहुत ख्याल रखना चाहिए। अगर आप इस फील्ड में आना चाहते हैं तो ख़ुद को कमिटेड करें और एक मिशनरी जज्बे के तहत इस फील्ड को ज्वाइन करें। फिर उसके बाद आपके पास लॉ के हवाले से आपके जहन में ज़रूरी नहीं कि हर बात पे आप किताब खोल के बैठ जाएं। आपको बड़ी अच्छी तरह कानून से वाकिफ़ होना चाहिए, कानून से आगाही होनी चाहिए। मुख्तलिफ जितने भी लॉज़ हैं, चाहे वो सिविल के हैं, गार्डियनशिप के हैं, फैमिली के हैं, फ़ौजदारी के हैं, तो इसी तरह हाई कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल जो रिट पिटीशन हम करते हैं या इनकम टैक्स के हवाले से जो भी चीज़ों को आपको उस बारे में बाखूबी इल्म होना चाहिए। फिर आप रेगुलर हों, यूनिफॉर्म में आएँ। विदाउट यूनिफॉर्म आप बिल्कुल कचहरी कभी किसी वक्त ना आएँ। और फिर अपने इखलाक से, अपने रवैये से, अपने बाकायदगी से आने के तासुर से आप, मैं समझता हूँ, फिर आप फ्रीक्वेंटली बोलने में आपको बड़ा अबूर हासिल हो, अल्फाज का ज़ख़ीरा हो आपके पास, तो ये सब चीज़ें आपकी बड़ी हेल्पफुल हो सकती हैं बीइंग ए लॉयर। अच्छा शाहिद भाई, आप हमारे प्रोग्राम में आए हैं तो लोगों ने हमें जो है कुछ सवालात आपके मुताल्लिक़ किए हैं कि आम घरेलू जो है मसाइल। नहीं, मेरे मुताल्लिक़ किए हैं ये लॉ? नहीं, लॉ के हवाले से जो है ना घरेलू मसाइल लोगों को जब पता चला है आपके बारे में कि आप प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं तो उन्होंने कहा शाहिद भाई से आपने सवालात करने हैं, हमारे कुछ सवाल हैं। तो सबसे पहला जो सवाल था वो था, शोहर अगर अपनी रूठी बीवी को ज़बरदस्ती वापस ले आए तो शोहर के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई हो सकती है? कानूनी इसका क्या तकाज़ा? भाई बात यह है कि ज़बरदस्ती का कोई कॉन्सेप्ट ना कानून में है, ना शरीयत में है और ना अखलाकी तौर पर ये दुरुस्त है। ज़बरदस्ती लाना मैं समझता हूँ कि काबिल दस्तअंदाज़ी जुर्म है। इस पर FIR दर्ज हो सकती है। अगर आप चाहें तो दफ़ा 100 के वारंट ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो 491 की हेबियस की एप्लीकेशन देकर सेशन जज साहब को बज़रिया पुलिस आप बरामदगी करवा के भी आप कार्रवाई कर सकते हैं। तो इस पे बेशुमार रेमेडीज़ अवेलेबल हैं, जो आप बेहतर समझें। आपके वकील साहब जो आपको एडवाइस करें उसके मुताबिक आपको करना चाहिए। ज़बरदस्ती लाना कतई तौर पर ना कानूनन, ना शरन और ना अखलाकन जायज़ है, गलत है। अच्छा, दूसरा सवाल ये था कि एक मर्द पहली बीवी के होते हुए खुफिया दूसरी और तीसरी शादी करता है तो इसके ख़िलाफ़ कौन सा जुर्म लगता है? पहले तो शादी कोई गुनाह नहीं है, खुफिया शादी का कोई कंसेप्ट नहीं है। मतलब चोरी छुपे जो कर लेते हैं लोग, तो अब तो माशाल्लाह निकाहनामे में बहुत सी अमेंडमेंट्स आ गई हैं। मसलन अगर आप पहले से शादीशुदा हैं, शौहर की बात कर रहा हूँ, तो वो लिखेगा कि मेरी बीवी का ये नाम है, इतने बच्चे हैं, और उससे इजाज़त ली है कि नहीं ली है। अगर आप इजाज़त नहीं लेते तो उसकी 2 साल सज़ा है। फैमिली कोर्ट में इस्तग़ासा करके आप उसको मुस्लिम फैमिली लॉज के तहत सज़ा करवा सकते हैं शौहर को। इसी तरह अगर आप चीट करते हैं तो फ़ौजदारी में भी आप उसको 420, 468, 471 कि इसने मेरा शो नहीं किया और मुझसे बताए बगैर इसने मुझसे शादी कर ली, या दूसरी बीवी ये कह सकती है और पहली बीवी ये कह सकती है कि मुझसे छुपाए बगैर इसने छुपा कर शादी कर ली। तो ये दोनों तरीके से बाकायदा काबिल दस्तअंदाज़ी और उस पर कार्रवाई हो सकती है। अच्छा, इसके बाद अगला सवाल था कि अगर मियाँ बीवी की नाराज़गी की वजह से बच्चे माँ के साथ रह रहे हों और वालदा को बच्चों से ना मिलना दिया जाए तो ऐसी सूरत हाल में वालिद को क्या करना चाहिए कि वो अपने बच्चों से मिल सकें? अगर तो बच्चे फौरी तौर पर छीने गए हों, किसी के पास थे बच्चे और उसकी कस्टडी से ले लिए गए हों, तो आप 491 की एप्लीकेशन फौरी तौर पर दायर कर सकते हैं। अगर बच्चे अगवा करके लेके गए हों तो आप 364A ताज़ीरात पाकिस्तान की FIR भी दर्ज करवा सकते हैं। भले आप बाप हैं या माँ हैं, लेकिन आप अगवा करके ले गए हैं, चीटिंग करके लेके गए हैं। इसी तरह अगर ये भी ना हो तो फिर आप गार्डियन जज के पास दरख्वास्त हज़ाना दे सकते हैं, जिसमें सेक्शन 12 और 25 की है। अर्जेंट भी आप उसके बच्चे कस्टडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और ड्यू कोर्स शहादत, एविडेंस और जिरा, और इसके बाद भी अदालत चाहे तो बच्चे आपको दे सकती है। अच्छा, इसके बाद एक आया था हमारे पास जो है ना मसला, एक ख़ातून टीचर फोत हुई, औलाद कोई नहीं थी उनकी, शौहर और ख़ातून के भाई मौजूद थे, ठीक है, तरका कैसे तकसीम होगा उनका?
جو پینشن ہے وہ تو اب نئے لاز کے تحت شوہر کو جائے گی. صحیح. ہاں اس کے لیے قانون موجود ہے کہ اگر شوہر مر جاتا ہے تو پہلے بیوی کو جاتی تھی. اب بیوی اگر پینشنیبل ہے تو اس کی پینشن کا کچھ پتہ نہیں چلتا تھا. اب تو اگر شوہر نہیں ہے اور کمارا بیٹی یا بیٹی بھی بیٹھے ہیں, بیٹا یا بیٹی بیٹھے ہیں, وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں اب جو نئے لاز آئے ہیں اس کے تحت. تو پینشن تو ڈیفینیٹلی وہاں جائے گی. اور باقی جو بھی حصہ ہوتا ہے شوہر کا, کیونکہ ہمارے یہاں فقہ جو ہے نا وہ بھی بڑا کاؤنٹ کرتی ہیں. شیعہ فقہ کا اور لا ہے, بریلوی یا حنفی کا کچھ اور ہے, تو اس کے مطابق جو حصہ شوہر کا بنتا ہوگا وہ جائے گا. اور اگر وہ شیعہ ہیں تو پھر سارا جائے گا, اور اگر نہیں ہیں دوسرا ہیں تو پھر وہ بھائیوں میں اور بہنوں میں بھی تقسیم ہوگا ان کے حصوں کے مطابق. اچھا, اس کے بعد ہے کہ اگر ایک عورت کا صرف نکاح ہوا ہو, رخصتی نہ ہوئی ہو اور پھر تنسیخ نکاح ہو گیا ہو, تو پھر جب وہ کسی سے نکاح کرے گی تو کیا اس کا کموارہ لکھا جائے گا یا متعلقہ؟ اچھا, یہ بڑی مسکنسیپشن ہے ہمارے علاقے میں نا, ہمارے معاشرے میں. ہم کچھ چیزوں کو سمجھتے ہیں کہ نہیں وہ ہماری مرضی اور خواہش کے مطابق. نکاح حجاب و قبول کا نام ہے, بعد میں اس کو مسلم آئلی قوانین کے تحت اس کو رجسٹر کرنے کا سلسلہ بن گیا, نکاح نامے تیار ہو گئے. نکاح جب ہو جاتا ہے تو اٹس مین کہ لڑکی کی شادی ہو گئی. یہ ہمارے خاندانوں میں میوچول انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے جی کہ ابھی ہم رخصتی نہیں کریں گے, رخصتی بعد میں کریں گے. اور اس دوران اگر وہ طلاق لے لیتی ہیں تو وہ اگر دوسرا نکاح کریں گی تو باقاعدہ عدت ہوگی, عدت کے بعد باقاعدہ اجازت لے کر, یعنی کہ اس کو آپ مؤثر طلاق سرٹیفکیٹ کے لیے اپلائی کریں گے, اس کے بعد آپ نکاح کریں گے اور متعلقہ ہی لکھیں گے. بالکل آپ یہ نہیں لکھیں گے جناب کہ میں کنواری ہوں, اگر یہ لکھیں گے تو یہ جرم ہے. اچھا, گھریلو مسائل تو ہو گئے, اس کے علاوہ معاشرتی مسائل آئے تھے کوئی جو عام نارمل زندگی میں لوگوں کو فیس کرنے کو مل رہے ہیں, تو اس میں سے ایک یہ تھا کہ کوئی شخص اگر گلی یا رستی پر قبضہ کرتا ہے تو اس کا قانون بتائیں, اس کا قانون میں کیا ہے؟ اگر تو وہ گلی یا راستہ سرکاری طور پر منظور شدہ ہے. اب آپ کو شاید علم میں ہوگا کہ سرگودا اور گرد نواح میں کی اگر بات کریں ہم, تو بہت سی کالونیز ایسی تھیں جو مختلف لوگوں نے بیچیں لیکن گورنمنٹ کو ریئلٹی ادا نہیں کی, بے شک, نہ نقشے منظور کروائے. یہ پرانی باتیں, اب تو خیر اس پہ بڑی سختی سے کام ہو رہا ہے, باقاعدہ اپروول ہوتی ہے, ریٹس طے ہوتے ہیں, ریئلٹی جمع ہوتی ہے رجسٹری کے ساتھ اور سارا سلسلہ ہوتا ہے. تو اگر تو وہ نقشے میں اپرووڈ ہے, گورنمنٹ کی طرف سے راستہ دکھا دیا گیا ہے, سڑک دکھا دی گئی ہے, تو آپ اس کے لیے ڈی سی او صاحب کو اور انکروچمنٹ انسپیکٹر کو میونسپل کارپوریشن کے اندر آپ اپروچ کر سکتے ہیں, ٹی ایم اے کو اپروچ کر سکتے ہیں, وہ آپ کے ساتھ ہو کر وہ راستہ خالی کروائیں گے. اگر وہ سرکاری پہ مسلسل قبضہ کر لیتے ہیں تو پرچہ بھی ہو سکتا ہے, اور دونوں صورتوں میں قبضہ خالی بھی کروایا جا سکتا ہے. اچھا, اس کے بعد ہے کہ دو بھائی ہیں, دونوں کے نام 25-25 کنال زمین ہے. ایک بھائی کا انتقال ہو گیا, اس کی ایک بیٹی ہے جو فوت ہوا ہے, ٹھیک ہے, اس کی جائیداد بیٹی کو جائے گی یا بھائی کو بھی حصے میں ملے گی؟ اس میں بھی وہی چیز ہے جو ابھی تھوڑا دیر پہلے آپ نے ٹیچر کے حوالے سے پوچھا ہے کہ اگر تو وہ شیعہ فقہ سے ہیں تو پھر ساری کی ساری بیٹی کو جائے گی, اور اگر شیعہ فقہ سے نہیں ہیں تو پھر آدھی بیٹی کو اور باقی اس کے بھائی بہنوں میں تقسیم ہوگی. یہ شریعت کے مطلب بڑے سیدھے سیدھے, بلکہ شریعت کا آپ کو پتہ ہے کہ ہماری وراثت جو ہے, وراثت کے حوالے سے جتنے بھی قانون ہے قرآن مجید فرقان حمید میں ان کا اندراج ہے, اور پھر فقہ کے مطابق ڈیفینیٹلی مختلف سپریم کورٹ تک کے فیصلے موجود ہیں, اور اس کی روشنی میں یہی ہوگا جو میں عرض کر رہا ہوں. اچھا, اگر کوئی سرکاری گلی شارع عام میں دروازہ لگانے سے روکے تو اس کا کیا حل ہے؟ قانون کی روشنی میں رہنمائی فرمائیں گے ہماری. ایک ہے قانون آسائش, اردو بتا رہا ہوں میں اس کے, تو یہ صورتحال یہ ہے کہ ایون اگر آپ کا گھر اتنا بند ہے اور آپ روشن دان رکھنا چاہتے ہیں ساتھ والے گھر میں, اور اگر دیکھا جائے قانون آسائش سہولت کے حوالے سے کہ وہ ضروری ہے تو اس کے لیے بھی آپ کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں. لیکن اگر سرکاری راستہ ہے اور اس میں کوئی روکے, پہلی بات تو ہے وہ روک نہیں سکتا, اس کو کوئی اختیار نہیں ہے, اس کی کوئی جورسڈکشن نہیں ہے, اس کو اس بات کا کسی نے کوئی سرٹیفکیٹ نہیں دے رکھا کہ وہ اس گلی کا کوئی ناخدا نہیں ہے. لہٰذا آپ سرکاری گلی میں راستہ رکھیں, دروازہ بنائیں, روشن دان بنائیں, یہ آپ کو گورنمنٹ اس کا آئینی سول حق دیتی ہے اور آپ بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی روکتا ہے تو آپ سول کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں. اچھا شاہد بھائی, یہ جو سوال ہے سب سے $1 ملین کویسچن ہے کہ عام بندوں کو بھی فیس کرنا پڑتا ہے, ہر دوسرے بندے کو جو ہے نا فیس کرنا. پولیس گشت کے دوران تلاشی کے لیے روک لیتی ہے, اور تلاشی لینا چاہے تو اس کی کیا SOPs ہیں؟ مہربانی کر کے یہ تو ہمیں بتا دیں. یہ بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو کچھ چیزیں جیسے میں نے بھی پہلے کہا کہ مسکنسیپشن یا غلط علام ہے. ایک تھانے دار ASI یا کوئی بھی پولیس ملازم جب تھانہ چھوڑتا ہے تو تھانے کی رپٹ میں
लिखा जाना चाहिए कि हम इस पर्पज़ के लिए थाने से बाहर जा रहे हैं। सही। वो रपटें कुछ पिछले 72 साल से रूटीन की रपटें लिखी जाती हैं कि जी हम बसिलसिला मुंशियात फरोशान नजायज़ असलान हम इलाका होता हूँ। अब इलाका होतों से मुराद ये समझा जाता है कि ये जहाँ मर्जी जाके खड़ा हो जाए। अब एक बंदा फ़र्ज़ करें थाना कैंट से निकलता है और वो 47 पुल पे नाका लगा लेता है, 47 की बजाय 49 मोड़ पे लगा लेता है या थोड़ा सा आगे करके लगा लेता है सेम नाले पे। तो मेरा ये ख्याल है कि ये इस चीज़ को अदालतों को चेक करना चाहिए, अफसरान को चेक करना चाहिए कि वो उस रपट में लिखे कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ। मेरी फ़र्ज़ करें अब एक बंदे की झैल है, इन्होंने सब इंस्पेक्टर और ASI की झैलें बनाई हुई हैं, उसकी झैल है फ़र्ज़ करें 47 मोड़ से लेके 47 पुल से लेके आगे गेस्ट हाउस की तरफ है फ़र्ज़ करें या इस तरफ है, और वो खड़ा होता है सेम नाले पे। वहाँ मैं तलाशी लेता हूँ जी, एक बंदा मशकूक पाकर मुझसे खिसकने लगा, हमने बाहर इमदाद राइयाँ पकड़ लिया। तलाशी करने पर पोशीदनी जेब की फ़लानी पॉकेट से प्लास्टिक में लिपटी हुई, आप पूरे पंजाब की FIR उठा के देख लें, मजाल है को 2-4 लाइनें भी मुख्तलिफ हों, वही स्टेंसो स्टाइल FIR हैं, वही तरीका वारदात है, अदालतों को भी पता है। फिर सबसे बड़ी बदकिस्मती कि माल खाना आज भी पुलिस के पास है। कभी वहाँ पर बीजिंग पाउडर रख के, कभी बाल सफ़ा पाउडर रख के, कभी कोई और केमिकल रख के और माल खाने में मुनशियात शो करके डाल दी जाती है, और चंद लीटर जो या चंद ग्राम जो बेचने वाले हैं उनसे लेके उस पर डाल के उसको चलान कर देते हैं और मुनशियात फ़रोशों से भत्ते लेते हैं, मुनशियात शराब फ़रोशों से भत्ते लेते हैं, उनको बचाते हैं। रही बात आपने कहा तलाशी की, जब आप लिख कर जाएंगे कि मैं फ़लाँ जगह नाका लगाने जा रहा हूँ और वहाँ जाके मैंने तलाशी लेनी है, फिर तो बात ठीक है। और आप बिला वजह किस जगह पे खड़े हो जाएं और आप तलाशी लेना शुरू कर दें और फिर आप उसकी FIR भी दर्ज कर दें कि आया खिसकने लगा, पकड़ लिया, तलाशी करने पर ये पैसे निकले या मोटरसाइकिल फ़लाना या गफलत से चला रहा था, माल मसरूक़। हाँ, ये ज़िमनी उसमें होना चाहिए। लेकिन हम बहुत कहते हैं अदालतों को, अदालतें इस चीज़ को बादर नहीं करती हैं। वो कहती हैं जी पुलिस मुलाजम है, चूँकि कानून के तहत तो एक आम आदमी को, मुझे और आपको भी इख्तियार है कि हम किसी शख्स को फ़र्ज़ करें वो बिगौड़ा है, इश्तिहारी मुजरम है, हम उसको पकड़ सकते हैं और पुलिस को बतला सकते हैं। मुझे और आपको भी इख्तियार है। इसी तरह कोई फ़ौज से भागा हुआ है या कोई ऐसा बंदा जो नक्शे अमन का बहस बनने वाला है, कोई लड़ाई झगड़े फसाद की जड़ बनने वाला है, हम उसको पकड़ कर उसको कह सकते हैं कि मैं तुम्हें गिरफ़्तार किया और आप पुलिस को बताएं और पुलिस आकर उसकी आपसे कस्टडी ले जाएगी। लेकिन मिस यूज़ ऑफ पावर्स रूटीन है हमारे मुल्क की, और ये हमारे जो कानून साज अदारे हैं, कौमी असम्बली, सेनेट, सूबाई असम्बली, और उनके मेंबरान को इस पे काम करने की ज़रूरत है कि इनको SOPs बनाए जाएँ। इनको बताया जाए कि भाई आप हर शरीफ आदमी को उतार लेते हैं, फैमिलियाँ साथ होती हैं, आप तलाशियाँ शुरू कर देती हैं, लोगों के पगड़ियाँ उछालते हैं, ऑन वट रीज़न? आप किसी की ज़ाती ज़िंदगी में किस तरह से आप मुदाखलत कर सकते हैं? कानून ने तो ये भी कहा था कुछ साल पहले कि आप रात के टाइम किसी घर पर रेड नहीं कर सकते। धड़ाधड़ रेड हो रही, नोबॉडी कैन बॉदर। हमारी जब हुकूमत बदलती है ना, हमारी अदलिया, मुकन्ना, इंतज़ामिया, सब के पसंद नापसंद कानून और ज़ाब्ते सब के तब्दील हो जाते हैं उसकी ख्वाहिश के मुताबिक। इवन चीफ़ जस्टिस बदलता है तो वो हर नया आने वाला चीफ़ जस्टिस अपनी चीज़ें ले आता है, पुरानी वाली चीज़ें सारी। अभी कुछ अर्सा पहले मुसालती कोर्ट्स बनी, अब वो कहाँ हैं? बड़े खर्चे हुए, बड़े शीशे लगाए गए, बड़े डेकोरेशन कोर्ट्स शुरू की गई। अगला चीफ़ जस्टिस बदला, नए की अपनी तरजीहात आ गई, मुसालती कोर्ट्स ख़त्म हो गई। तो इसको कोई पूछता नहीं है कि यार एक अमेंडमेंट पे या एक नई चीज़ लाने पर हमने इतना करोड़ों रुपया, अरबों रुपया खर्च किया और अब आप उसको खुटेलियाँ डाल देते हैं, नई चीज़ें आ जाती हैं। हम आज तक ये तय नहीं कर सके कि बल्दियाती निज़ाम कौन सा होगा, हम आज तक ये तय बच्चों के निज़ाम तालीम कौन सा होगा, बच्चों का निसाब कौन सा होगा। 72-73 साल से ये रोना हम रो रहे हैं और मुझ जैसे बहुत से लोग बस कुड़ के आखिरकार मट्टी थले बस। अच्छा शायद भाई, आपने जो है ये आम मसाइल की तरफ भी ले गए हैं आप, तो मैं आपसे पूछना चाह रहा था, बजट आया है गुज़श्ता दिनों, तो उसमें आप ये अदालत के वकला के हवाले से या तालीम के आपने बात की, एजुकेशन सेक्टर के हवाले से बजट रखा गया है, मुख्तस किया है, तो उसके बारे में आप क्या रोशनी डालेंगे? यार पहले भी हमारा बजट का एक बहुत बड़ा हिस्सा एक ख़ास कॉर्नर में चला जाता है, उस पर फिर आप सवाल भी नहीं कर सकते। और अभी पिछले 1-1.5-2 साल से तो आपका बजट लैप्स कर जाता है, आप उस जगह पे लगाने को ही तैयार नहीं हैं।
آپ کی انتظامیہ، آپ کے بیوروکریٹس اتنے ڈرے اور خوفزدہ ہوئے ہیں، جس طرح سے سابقہ ادوار کے مختلف بیوروکریٹس کو اور انتظامیہ اور مقدمہ کے لوگوں کو ایک ادارے نے، نیب نے گرفت میں رکھا. لوگ ڈر کے فائلوں پہ سائن کرنے کو تیار نہیں ہیں. اسکیمیں منظور ہیں، پیسے آئے ہوئے ہیں، کوئی لگانے کو، کوئی ٹھیکیدار کرنے کو تیار نہیں ہے. آخرکار فنڈ لیپس کر جاتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں. ابھی بھی اور گورنمنٹ بڑے فخر سے کہتی ہے کہ جناب اتنے پیسے ہم نے بچا لیے. بھائی پبلک کے لیے تھے، پبلک پر نہیں لگے، الٹا آپ جس نے نہیں لگائے یا جو اس کا ذمہ دار، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. تو بجٹ جب بھی آتا ہے، جو بھی حکومت آتی ہے وہ بڑے سوچ سمجھ کے دیتی ہے. اس دفعہ بھی اگرچہ سرکاری ملازم تو رو رہے ہیں، ان کی تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہوا، لیکن بہرکیف میں ایک بڑا اپریشیٹ کروں گا کیونکہ میں پاکستان آرٹسٹ ایکوٹی پورے پاکستان کا صدر ہوں. جناب اورنگزیب لغاری صاحب ہمارے چیئرمین ہیں، نوشابہ خان پشاور سے ہماری وائس چیئر پرسن ہیں، ایوب کھوسو صاحب بلوچستان سے، نجیب اللہ انجم صاحب پشاور سے، اور اسی طرح رفیق ثانی صاحب کراچی سے، اور بہت سے ہمارے دوست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اور ہم الحمدللہ مرکز اور صوبہ میں بھی ہماری، ایون آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی ہماری پوری کیبنٹ ہے. تو فنکاروں کے لیے حکومت نے اعلان کیا ہے کہ پہلے 25 کروڑ تھے تو اب اس کو 1 ارب کر دیا ہے. ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور خدا کرے کہ اسمبلی اس کو پاس بھی کرے، اور خدا کرے کہ یہ فنکاروں تک پہنچے بھی. اچھا شاہد بھائی، سرگودا میں ہائی کورٹ بینچ کے حوالے سے وکلاء نے کافی تحریک چلائی ہیں. جو بھی نیا صدور آتا ہے، پچھلا صدور بھی اس چیز کو لے کے چلے ہیں، آپ بھی نئے بھی ہیں، ان کی بھی ترجیحات میں یقیناً ہوگی یہ چیزیں. تو آپ اس حوالے سے کیا گزارشات پیش کرنا؟ میں سچ بتاؤں آپ کو، ہاں جی. ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور ہیں اور کھانے کے اور ہیں. اچھا. جس دن بار صدر بار نیتاً دل سے تیار ہو گئے، دوسرا مہینہ نہیں شروع ہوگا انشاءاللہ. بدقسمتی یہ ہے کہ یہ تحریک پبلک کی ہے اور چلاتے وکیل ہیں. اب مجھے بتائیں کہ میں وکیل ہوں اور میرا الحمدللہ لاہور بھی آفس ہے، راولپنڈی بھی آفس ہے. میں لاہور جانے کا بھی کرایہ لیتا ہوں. اگر 6 کیس ہوں تو میں 6 بندوں سے الگ الگ پیسے لیتا ہوں. یہ میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں. میں اس سے ناشتے کے بھی پیسے لیتا ہوں، دوپہر کے کھانے کے بھی پیسے لیتا ہوں جس میں میں لاہور جانا ہوتا ہے، اور فیسیں بھی اپنی منہ مانگی لیتا ہوں. صحیح. میں نے کتنے وڈیا کہ میں اس چکر چ پاواں کہ جناب سرگودے بن جائے ہائی کورٹ، آپ آئیں اور آپ کہیں کہ مکی شاہ صاحب ذرا سامنے عدالت ہے، 1 منٹ ہے، پڑھو پائیں آؤ ذرا. گزارش یہ ہے کہ جب ہماری نیتیں صحیح ہو جائیں گی نا سر، یہ تو پاکستان کی حکومت ہے. آپ دیکھتے نہیں ہیں ایک جگہ سے ایک طرف سے کوئی آواز آتی ہے، فوراً گھٹنے ٹیک، کسی بھی حکومت، کوئی بھی حکومت ہو، گھٹنے ٹیک دیتی ہے. بالکل جرت نہیں ہے سر. میں حلفاً کہہ رہا ہوں کہ ایک تو نان پروفیشنل لوگ بار کی قیادتیں سنبھال لیتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وکیلوں کے مسائل کیا ہیں، اور پھر سال جو کروڑوں روپے لگائے ہوتے ہیں وہ پورے کرنے میں لگے رہتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی بھی اس سے مخلص نہیں ہے. یہ عوام کا ایشو ہے جس کو میں جیب خالی کرتا ہوں، جس کی مطلب ایز اے وکیل جس کی میں جیب خالی کرتا ہوں لاہور جانے کے لیے، اس کے کیسوں کی پیروی، یہ ان کا ایشو ہے. جب تک پبلک نہیں اٹھے گی سر، آپ دیکھیے گا جو آپ کے پاس ایسا کورس ہے نا، ایسا اسپیشل کورس، وہ بھی ایسا چلی جائیں گی. پہلے بھی کئی دفعہ اس طرح ہوا ہے، کورس چلی گئیں، پھر پریشر ڈالا، پھر واپس آ گئیں. بہت نیک نیتی سے پبلک کو اٹھنا چاہیے. پبلک اٹھے گی، پبلک لیڈ کرے گی، عوامی لیڈر MNA MP لیڈ کریں گے. وکیل سر، وکیلوں کے پاس میں رہا تو میں نہیں سمجھتا، میں معذرت کے ساتھ میں نہیں سمجھتا کہ ہائی کورٹ میں بینچ بنتا ہو اگر وکیلوں کے ہاتھ میں رہا تو. اچھا شاہد بھائی، پروگرام کے آخر میں پوچھنا تھا کہ نوجوان وکلاء کے لیے کامیاب وکیل بننے کے لیے آپ ان کو کیا مشورہ دیں گے؟ وہی بات جو میں نے شروع میں کی. پہلے تو یہ ہے کہ آپ نیتاً ارادتاً اس فیلڈ میں آئیں، مجبوراً نہ آئیں کہ جی کوئی اور شے نہیں ملی، چلو نوکری نہیں لبھی تو چلو یار لائی کر لی ہے. اس طرح نہ ہو. آپ پہلے سے کمیٹڈ ہوں کہ مجھے وکیل بننا ہے، قانون ساز اداروں کے ساتھ رہ کر مجھے کام کرنا ہے. اس کے لیے آپ کے اندر درد دل بہت ضروری ہے. آپ نیک اور سچے انسان ہونا بہت ضروری ہے. اپنے پروفیشن سے لائل ہونا بہت ضروری ہے. آپ کو ریگولر پنکچوئل ہونا بہت ضروری ہے. یونیفارم میں آنا ضروری ہے. پھر آپ کو قانون کے حوالے سے بہت سی باتیں جو ہم پڑھتے ہیں وہ پریکٹیکلی وہ شاید اتنی امپلیمنٹ نہیں ہوتی. پریکٹس کرتے وقت آپ کو بہت سی چیزیں اس سے ہٹ کر یا اس سے ملتی جلتی بھی اڈاپٹ کرنی پڑتی ہیں. آپ کو حاضر دماغ ہونا بہت ضروری ہے. آپ کو اپنی زبان پر آپ جو کہہ رہے ہیں، بھلے آپ جھوٹ بھی بول رہے ہوں
تو لگے کہ آپ سے بڑا سچا کوئی نہیں ہے. یہ ایک بات ہے. دوسرا یہ کہ بڑا دلچسپ شعبہ ہے وکالت کا. آپ کو نت نئی کہانیاں، نت نئے سلسلے کردار سننے کو ملتے ہیں. وہ جو آپ کو ناول اور داستانیں پڑھا کرتے تھے، اس کو پڑھنے، آپ کو کیس پڑھیں گے تو آپ کو وہ چیزیں مل جائیں گی. آمدن بھی ہے اور نالج بھی ہے، خدمت بھی ہے اور آپ کے جذبے کی تسکین بھی ہے، مشنری جذبے کی تسکین بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی نوجوان اس فیلڈ میں آئے وہ ان سب پہلوؤں پر غور کر کے آئے، اور نان پروفیشنل طور پر وکالت اڈاپٹ کرنے والوں کی حوصلہ شکنی میں بھی کرتا ہوں، میں ان کو نہ مانتا ہوں. میں بھی، میرا خیال ہے آپ سمجھ لیں مور دین 20 ایئرس پریکٹس کو ہو گئے ہیں. میں نے آج تک کسی نان پروفیشنل وکیل کو ووٹ نہیں دیا، چاہے میرا باپ ہی کیوں نہ ہو. میں نے ہمیشہ پروفیشنل ازم کو سپورٹ کی ہے، پروفیشنل وکیلوں کو ووٹ دیا ہے. دوسرا، میرا جتنا بھی لگتا قریبی ہو، عزیز ہو، سفارشیں ہوں، تعلقات ہو، تعلق نکل آئے، صاف جواب ہے کہ سوری، جو پروفیشنل ہے یہ آپ سے بہتر پروفیشنل ہے، میں اس کو ووٹ دوں گا. سمپل. شاہد بھائی، پروگرام میں آنے کا بہت بہت شکریہ. آپ سے بات کر کے بہت خوشی ہوئی اور ناظرین کو بھی آپ کے مشورے جو ہے پسند آئیں گے. ناظرین، یہ تھے شاہد نذیر خان صاحب، آج ہمارے ساتھ موجود تھے. انشاءاللہ آئندہ بھی پروگرام میں ایسے مہمانوں کو آپ شرکت کے لیے بلاتے رہیں گے. ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.